بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه پاک گلیاں مدینے دیاں پاک گلیاں سارے جگ نالوں لگ دیاں چکیاں مدینے سینا سے راحت ہوگی اور یہ سنا ہے کہ بات غور اندھیری قبر کا خوف نہ رکھنا ہے دل وہاں سرکار تو عالم کی زیارت ہوگی نعت سرکار. Now I would like to call Asad and Muhammad Ahmed from class 3/9th A for Mama. کہ ان بچوں کو شاید بھی خوف اور ڈر سے بند نہیں ہو سکے. ان معصوم بچوں کے سامنے ان کے ٹیچرز کو دوستوں کے ایسی دردناک موت کے گھاٹ اتارا گیا کہ کائنات کی ہر شے تڑپ اٹھی. ان ماؤں کے دل پر کیا بیتی ہوگی جنہوں نے صبح اپنے بچوں کو دعاؤں کے ساتھ اسکول کے لیے روانہ کیا مگر کچھ ہی دیر بعد وہ بچے کفن میں لٹے ملے. مائیں دروازے تک رہ کے مرنے والے کی آواز آتی ہے لا الہ الا اللہ. گولی جسم کے آر پار ہوتی ہے تو مرنے والے کی آواز آتی ہے لا الہ الا اللہ. پرندے کیوں نہیں آتے, کنکر کیوں نہیں گراتے. ہاں صدر علی وقار, جب قاتل بھی مسلمان مقتول بھی مسلمان, قاتل کا بھی وہی نعرہ جو مقتول کا نعرہ, قاتل کا بھی وہی کعبہ جو مقتول کا کعبہ, قاتل کا بھی وہی رب جو مقتول کا رب. قاتل کہلائے غازی اور مقتول کہلائے شہید. یہ پرندے کس کی مدد کو آئیں, قاتل کی یا مقتول کی. کنکر کس پر گرائیں, قاتل پر یا مقتول پر. ہاں صدر علی وقار, اس لیے پرندے نہیں آتے, کنکر نہیں گراتے. مفلس شہر کو دنوان سے ڈر لگتا ہے, مفلس شہر کو دنوان سے ڈر لگتا ہے, ورنہ دنوان کو تو رحمان سے ڈر لگتا ہے. اب کہاں ہے اثار و اخوت مدینے جیسی, اب کہاں ہے اثار و اخوت مدینے جیسی. اب تو مسلم کو مسلمان سے ڈر لگتا ہے. آج سے ٹھیک 8 سال قبل 16 دسمبر 2014 کا وہ دن کس کو یاد نہیں جب ملک کے شہر پشاور میں خونی داستان رقم کی گئی. چھوٹے بڑے بزرگ ہر ایک کے دماغ پر نہ مٹنے والی نقوش چھوڑ گئی. اس کے عمل کو بیان کرنے کی نہ تو مجھ میں سخت ہے اور نہ میرا احساس اس کا حق ادا کر سکتا ہے, کیونکہ کہیں تو I would like to call Sir Muhammad Huzaifa for speech. Please come on the stage and enlighten our hall with your beautiful speech. تو آنکھوں میں اس جیسا خطرناک دردناک واقعہ نظر نہیں آتا. جناب والا 16 دسمبر کو خون کی ایسی ندیاں بہیں جس کی چھینٹیں ہر ماں کے دامن پر گری, جس کی چھینٹیں آج تک ماں کے دامن سے بے نشان نہ ہوں. جناب والا آج بھی پبلک
स्कूल की दीवारों के साथ माएँ दौड़ती फिरती रहीं। शायद ही दीवारें शक हो मेरा लगते जिगर निकल आए और मुझसे आकर निपट जाए। पता नहीं मुझे मेरा लगते जिगर मिलेगा या उसकी लाश। नोखेज उजालों के राही मंजिल की तलब में निकले थे, क्या जुर्म था छोटी उम्र में फिरदौस के इन मेहमानों का, जो कौम के बेटों की लाशें मक्तल में रोज सजाते हैं। आ महदी दौरां देर न कर सर कुचल दे इन शैतानों का, अफवाज वतन अब देर न कर सर कुचल दे इन शैतानों का। उन नाजुक जिस्म पर जिनको गोलियों से छलनी कर दिया गया, सलाम उन रूहों पर जिनको सिर्फ इसलिए शहीद कर दिया गया कि उनका कोई कसूर न था। सलाम उन माओं पर जिनके जिगर के टुकड़ों को उनसे जुदा कर दिया गया। सलाम उन बहनों पर जिनके भाइयों को उनसे दूर कर दिया गया। सलाम उन बाप पर जिनसे उनके सहारों को छीन लिया गया। मोहतरम असातिज़ा किराम, अज़ीज़ तुलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज 16 दिसंबर पाकिस्तान का सयाह तरीन दिन है। इस दिन सबूत ढाका यानी बांग्लादेश का पाकिस्तान से अलग होने का दिन है। यानी पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा हिस्सा पाकिस्तान से जुदा हो गया। और दूसरा, आर्मी पब्लिक स्कूल में ढाए जाने वाले जुल्मों पर बरबरीत का दिन है, जिसमें कौम, मुल्क इस्लाम और इंसानियत के दुश्मनों ने इन नन्हे फूलों को खून में नहला दिया। ये वो दिन था जिस दिन माओं ने अपने जिगर के टुकड़ों को, बहनों ने अपने भाइयों को बना संवार कर स्कूल में ज़ेवर तालीम से आरास्ता होने के लिए भेजा था। मगर वो माएँ आज भी अपने जिगर के टुकड़ों का इंतज़ार कर रही हैं। वो बहनें आज भी अपने भाइयों की राह तकती हैं। सफाक दरिंदों ने इस कौम की नन्ही कलियों को इस तरह मसल दिया कि इन कलियों से टपकने वाले खून से आज भी सदाएं आ रही हैं कि हमारा कसूर क्या था, हमें किस जुर्म में शहीद कर दिया गया। सामाईन इकराम, आपको ये बताता चलूँ कि दहशतगर्द का कोई मजहब नहीं होता, दहशतगर्द का कोई फ़िरका नहीं होता। दहशतगर्द का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अपने हवस, लालच और दुनियावी मकासद को पूरा करना होता है। वाज़ेह मिसाल आर्मी पब्लिक स्कूल में शहीद होने वाले मासूम बच्चों का खून है। इन मासूम बच्चों का कोई मजहब, कोई फ़िरका था जिनकी बुनियाद पर इनको शहीद कर दिया गया। सामाईन किराम, दुश्मन का मकसद सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तानियत को नुकसान पहुंचाना था। इस्लाम का मसक शुदा चेहरा दुनिया के सामने पेश करना था। इस्लाम की गलत मानों में तशरीह करना था। इस्लाम दुश्मन कुव्वतों को मजबूत करना था और इस्लाम दुश्मन कुव्वतों के लिए एक सामान मुहैया करना था तो वो इस्लाम को बतौर दहशतगर्द मजहब के जान सके। दुश्मनों का मकसद इस्तेमाली ताकतों को खुश करना था। इन बच्चों के कातलों के दुश्मनों का मकसद सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को खोखला करना था। ये पाकिस्तान के दुश्मन हैं, ये नज़रिया पाकिस्तान के दुश्मन हैं। नज़रिया पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह है, जिसके हुसूल के लिए ये इंसानियत से गिर गया और मासूम बच्चों का कातिल बन गया। ये खून जो टपका मक्तल में कुल इल्म के इन परवानों का, ये खून जो टपका मक्तल में कुल इल्म के इन परवानों का, इंसानों का ये काम नहीं, ये काम है कुछ हैवानों का। नोखेज उजालों के राही मंजिल की तलब में निकले थे, क्या जुर्म था छोटी उम्र में फिरदौस के इन मेहमानों का। नोखेज उजालों के राही मंजिल की तलब में निकले थे, क्या जुर्म था छोटी उम्र में फिरदौस के इन मेहमानों का, जो कौम के बेटों की लाशें मक्तल में रोज सजाते हैं।
مہدی دوراں دیر نہ کر سر کچل دے ان شیطانوں کا، افواج وطن اب دیر نہ کر سر کچل دے ان شیطانوں کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آرمی پبلک اسکول میں شہید ہونے والے طلباء اور اساتذہ ان کی روحوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ کا مقام عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ میری اس قوم کے ننھے وہ بیٹا ہوتا ہے جو تیرے منہ پہ تیرا اور میرے منہ پہ میرا، جو کمر پیچھے بات کرتا ہے وہ منافق ہوتا ہے۔ اگر ہم میں یہ منافق نہ ہوتے تو ہم سلطان ٹیپو جیسے بہادر نہ ہوتے۔ وہ سلطان ٹیپو جس کے تاریخ کی اگر ہم فرق اٹھا کر دیکھیں تو 3 دن تک انگریز اس کے قریب نہیں گیا، اس کو شہید کر ڈالا اور 3 دن تک انگریز اس کے قریب نہیں گیا۔ کنکریاں مارما میں چیک کرتے رہے کہ ٹیپو ابھی زندہ تو نہیں ہے۔ ایسے بہادر ہم نے منافقوں کی وجہ سے چھوڑ دیے۔ ثانیہ APS یہ بھی تاریخ کے اوراق میں محفوظ ہے۔ یہ کس کی وجہ سے ہوا؟ یہ بیٹا سرداروں کی وجہ سے ہوا، منافقوں کی وجہ سے ہوا۔ وہ ریاض نامی ممار، وہ نام کی ممار قیامت تک اس شخص پر لانتیں جاتی رہے جہان والوں کی، اس کی وجہ سے 2014 کو شہید ہوئے تھے۔ وہ دہشت گردی کی جو بھیڑ چڑھے وہ بھی آپ ہی کی طرح صبح صبح گھر سے اسکول پڑھنے کے لیے آئے تھے۔ آپ لوگ اپنے ذہن میں ایک تصور لے کے آئیں کہ جب بندہ خوش خوشی گھر سے نکلتا ہے اور اسکول پڑھنے کے لیے آتا ہے، اس کے بعد اس کو کیا پتا کہ آگے سے کیسا ثانیہ میرے پاس پیش آنا ہے کہ میں نے لہو میں لپٹے ہوئے گھر واپس چلے جانا ہے۔ یہ APS اسکول آرمی پبلک اسکول پشاور میں 16 دسمبر 2014 کو یہ واقعہ پیش آیا۔ دہشت گردوں نے معصوم بچوں کو نشانہ بنایا اپنے ناپاک ارادوں پر۔ اور ایک میری بات یاد رکھنا ذرا، نیکی ہمیشہ زندہ رہتی ہے، نیکی ہمیشہ دیکھیں ذرا، جب میں نے یہ بولنا ہے شہدائے آرمی پبلک اسکول، شہدائے آپ نے زندہ باد بولنا ہے، جب میں نے بولنا ہے دہشت گرد آپ نے مرد آباد بولنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو نیکی ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ تو آرمی پبلک اسکول کے جو بچے ہیں وہ قوم کے شہید ہیں، شہدائے APS، شہدائے APS، دہشت گرد، دہشت گرد، شہدائے APS، شہدائے APS، نیکی ہمیشہ، نیکی ہمیشہ، دہشت گرد انشاءاللہ جوں دہشت گرد ہم پہ چڑھائی کریں گے، ہم اسی دہشت گردی کا جواب ہمارے بچے، بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو، بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے ڈرتا ہے۔ تو اسی ساتھ ہی ہم احترام کرتے ہیں آپ لوگ